बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद उस पाक नबी पर जो वजह वजूद कायनात है। तमाम देखने वालों को, मशहूरी बराबर के हर फ़र्द को मल्हार ख़ान मशहूर गोश की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, आपको आज मैं मशहूरी वेलफेयर फाउंडेशन के बारे में ज़रूर बताऊंगा, क्योंकि पहला मैं सेशन कर चुका हूं। आज मशहूरी वेलफेयर फाउंडेशन पे बात करेंगे। इसमें दो तीन जो है ना वो सेशन होंगे। एक तो मशहूरी वेलफेयर फाउंडेशन जो है कोट अदू में जो हमारी मीटिंग हुई उस पर, और इस पर रजिस्ट्रेशन कैसे हुई और ज़िम्मेदारी किसको दी गई, और उसके बाद फ़ंड रेजिंग कौन करेगा उस पर भी बात होगी। और उसके बाद जो मशहूरी कम्युनिटी के लोग हैं वो हम कैसे अंदाज़ा लगाएंगे कि कितने हज़ार हैं, लाखों की तादाद में हैं या हज़ारों की तादाद में हैं। वो हमारी डोर टू डोर कैंपेन चलनी थी, उसके बारे में बताऊंगा। और उसके बाद फिर मैं दूसरा सेशन करूंगा जो है कि कोट यहाँ पे मोहनजोदड़ो पे। आज हम कोट अदू पे बात करते हैं। दोस्तों, जैसा 5/9/2021 को मशहूरी वेलफेयर फाउंडेशन की हमें कॉल दी गई, हमें पहुँचना था और तमाम सिंध से, पंजाब से मेंबरान जो है वहाँ पे इकट्ठे होने थे। इकट्ठे होकर हमें ये तय करना था कि ये मशहूरी वेलफेयर फाउंडेशन को हम एक तो रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, और दूसरा ये है कि जितने भी मशहूरी वेलफेयर फाउंडेशन में लोग आएंगे, जो नादार लोग हैं, हमने उनकी खिदमत कैसे करनी है। जो हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं, हमने उनको बेहतर सहूलियात कैसे देनी है। जो बेवाह औरतें हैं उनके बारे में काम करना था। और इसमें सबसे अहम चीज़ ये थी, दो अहम चीज़ें कुछ ऐसी थी कि इसमें कोई सरदार और कोई सदर हमने नहीं बनाना था, क्योंकि सरदार के मुखालफत भी थी और सदर के मुखालफत भी थी। इस पर सरपरस्त आला को जो है ना वो मुकर्रर करना था। और वहाँ पे जब यहाँ से हम सिंध से, पंजाब से सारे लोग हम कोट अदू में पहुँचे तो हम 39 आदमी थे। 39 आदमी में 5 आदमी ऐसे थे जिन्होंने वो वहाँ पे नहीं पहुँच सके को अपनी ज़ाती मसरूफियात की वजह से, जिसमें मौला मशहूरी साहब का जो बेटा है सत्तार साहब वो नहीं गया, शमीर मशहूरी साहब नहीं गए, और डॉक्टर अब्दुल्ला मशहूरी साहब नहीं गए, और उसके बाद माशूक मशहूरी साहब नहीं गए, दादा अलाउद्दीन मशहूरी साहब वो भी नहीं गए। ये 5 बंदे नहीं गए। बाकी हम तमाम जो हैं वो जिन लोगों को सिंध में नाम थे वो हमने वहाँ पे पहुँचे। वहाँ पे जब पंजाब में से जो लोग थे उनके भी काफ़ी नाम थे, जिसमें महबूब साहब और महबूब खान मशहूरी साहब और अपने रियाज खान मशहूरी साहब ने उन्होंने मेहमान नवाजी बड़ी अच्छे तरीके से हमें की, हमें वेलकम किया। सिंध की रवायत वो एक मेहमान नवाजी का एक जो रवायती होता है, उस फूलों के हार डाले गए, बड़ी ज़बरदस्त उनने मेहमान नवाजी की। उस पर मैं सिंध के तमाम मेम्बरान की तरफ से, कोट अदू वाले जितने भी हैं और पंजाब के जितने भी हमारे भाई हैं, उन सब का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमें बड़े अच्छे तरीके से वेलकम किया और मेहमान नवाजी की। ये मेहमान नवाजी का तमाम जो फरीज़ा था ये रियाज खान मशहूरी के ज़िम्मे था, और उन्होंने ही ऑर्गेनाइजेशन की कॉल भी दी थी। वहाँ पे हमने जाना था, और वहाँ पे डॉक्टर मंसूर मशहूरी साहब एक बेहतरीन इंसान वो भी वहाँ पे मौजूद थे। उन्होंने भी हमें बड़ा अच्छे तरीके से वेलकम किया। यहाँ से मंजूर मशहूरी रेलवे वाले और मंजूर मशहूरी बैंक वाले, ये सिंध से जो बड़े अहम लोग थे ये 2 थे। और वहाँ पे जो थे पंजाब के जो लोग थे वो उसमें मंसूर मशहूरी था, डॉक्टर मंसूर मशहूरी साहब था, रियाज खान मशहूरी और अपना महबूब खान मशहूरी। वहाँ पे हम रात को ठहरे। सुबह को आगाश जो होटल थी उस पर हमारा सेशन था। हम तमाम के तमाम लोग जो है ना वहाँ पे कोट अदू हेड तोसा के मकाम पे हम वहाँ पहुँचे। सुबह को वहाँ पे हमारा सेशन शुरू था। तो वहाँ पे जब पहुँचे तो बड़ी अच्छी डिस्कशन हुई और बड़े हम खुश दिखाई दिए, और हम इस उम्मीद से गए थे और पुरुम्मीद थे कि ये मशहूरी वेलफेयर फाउंडेशन जो है ये कुछ करेगा। और इन्होंने बड़े अच्छे लोगों को दावत दी, जिसमें यंग जनरेशन बहुत ही थे। अभी मैं किस का नाम लूँ, बहुत ज़्यादा थे। और उसमें जो मुर्तज़ा मशहूरी हैदराबाद वाले वो भी थे, और मुर्तज़ा मशहूरी इस्लामाबाद वाले वो भी थे। वहाँ पे बड़ी अच्छी डिस्कशन, बड़ा अच्छा मिल मिलाप हमारा हुआ, और हमें खुशी महसूस हुई
کہ یہ جس نے بھی کوشش کی ہے، جو بھی آدمی ہیں، یہ ان کو میں سلام پیش کرتا ہوں کہ ہمیں سب کو اکٹھے کیا، اور مشوری ویلفیئر فاؤنڈیشن کے لوگ جو ہے نا وہ اتنی تعداد میں لوگ اکٹھے ہوئے. اچھا، یہ جب صبح کو سیشن ہوا تو ہم 60 سے 70 کے قریب ہم لوگ تھے. تو جیسے ہمارا سیشن شروع ہوا، حسب توفیق کلام پاک سے آغاز کیا گیا، اور جو اس کی امتیاز خان مشوری صاحب جو ہیں ہمارے ادھر، انہی کو یہ کہا گیا کہ آپ نے اسٹیج سیکرٹری کی کارروائی ساری جو تھی وہ امتیاز مشوری صاحب نے کی، اور اس میں اپنا تعارف اور ساری چیزیں. جیسے سیشن شروع ہوا تو آہستہ آہستہ باتیں نکلنا شروع ہو گئی. اس میں منظور مشوری ریلوے والے اور منظور مشوری بینک والوں کے ناموں پہ اتفاق جو ہے نہ ہونے کی وجہ سے ایک وہ جو سیشن تھا وہ طول پکڑ گیا. منظور مشوری بینک والے نے 2 نام دیے، جس میں درگاہ عالیہ حضرت قبلہ سائیں مشوری شریف سے سائیں ادریس مشوری صاحب کا نام دیا، اور مقبول بھائی کا نام دیا. اس کے بعد جب منظور مشوری صاحب کی باری آئی ریلوے والے کی، 2 نام اس نے بھی دے دیے. ایک انتظار قادر صاحب کا نام دے دیا، دوسرا اپنے بھائی شبیر صاحب کا نام دے دیا. جب یہ نام سامنے آ گئے 4، تو ان پہ 4 ناموں پہ اتفاق نہیں ہوا، کیونکہ ہم نے پہلے یہی چیز طے کی تھی کہ کوئی بھی سردار ہو یا سردار گھرانے سے کوئی بندہ ہوگا وہ ہم اس سیشن میں شامل نہیں ہوگا. اور وہاں پہ تو گئے تو یہ چیزیں سامنے آ گئی تو جو سردار الطاف خان مشوری صاحب کو ہم نے یہ جو ہمارے لوگ جو تھے وہ اندرونی طور پہ اس کو سپورٹ کر رہے تھے، اس سے زیادہ جو ہے نا وہ درگاہ عالیہ سائیں قبلہ مشوری شریف کو بھی سپورٹ کرنے والے لوگ تھے. آپس میں ان دونوں کی، باقی کسی میں مرد کی نہیں، ان دونوں کی آپس میں تلخ کلامی ہوئی اور ٹھیک ٹھاک طریقے سے ہوئی. وہ جو الفاظ تھے ان دونوں کے درمیان میں جو بالکل میں کہتا ہوں ان کا استعمال نہیں ہونا چاہیے تھا، وہاں پہ ہو گیا، اور وہ سیشن ادھر ہی ختم ہوا. ختم ہونے کے بعد ادھر ہی ہم ڈسپرس ہو گئے. اور اس کے بعد ریاض صاحب نے کوشش کی اور محبوب صاحب نے کہ میر طارق حسین مشوری بگٹی صاحب کو بیچ میں لائے، اور انہوں نے دونوں کے درمیان بات چیت کی، اور بات چیت کرنے کے بعد پھر دوبارہ سیشن ہوا. جب دوبارہ سیشن ہوا تو میر طارق حسین بگٹی صاحب نے بڑے اچھے الفاظ کہے کہ مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ مشوری قوم کے جو برادری کے جو لوگ ہیں اتنی تعداد میں اکٹھے ہوں گے. آج میں دیکھ کے مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے. اور انہوں نے کہا کہ آپ متحد ہو جاؤ، ایک ہو جاؤ، تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی بندہ آپ کو نہیں ہرا سکتا. لیکن جب آپ لڑائی جھگڑوں میں پڑ جائیں گے، ایک سردار گروپ بن جائے گا، ایک درگاہ گروپ بن جائے گا، تو یہ گروپوں میں بن جائے گا، تو آپ لوگ جو ہے نا وہ کامیاب نہیں ہو سکیں گے، اور پھر آپ لوگوں کو کافی چیزوں کا سامنا کرنا پڑے گا. بہرحال پھر انہی کی کوشش سے، محبوب صاحب کی کوشش سے، ریاض خان مشوری صاحب کی کوشش سے اور باقی ممبران کی کوشش سے دوبارہ بیٹھے، دوبارہ سیشن شروع ہوا. سیشن شروع ہونے کے بعد یہ چیز طے ہوئی کہ ابھی سب سے پہلے آپ لوگ کسی بھی سردار کو یا کسی بھی وڈیرے کو یا رئیس کو بیچ میں نہ لائیں، اور میر پیر کو بیچ میں نہ لائیں. آپ لوگ ایک پورے پاکستان میں ایک رجسٹریشن کا کام شروع کریں. رجسٹریشن ایسے کہ گھر گھر جا کے آپ لوگ جو ہے نا وہ آپ لوگ وہ کام شروع کریں، پتہ کریں کہ کتنے لوگ ہیں اور کون کون ہیں بیچ میں، تو وہ آپ لوگ کریں. اور اس کے بعد پھر مرتضیٰ مشوری اسلام آباد والے جو تھے ان کو یہ ذمہ داری دی گئی کہ آپ نے اس مشوری ویلفیئر فاؤنڈیشن کو آپ نے رجسٹریشن کرنا ہے. کیا کیا چیزیں ضرورت میں آئیں گی، کیا کیا چیزیں ہوں گی. اور یہ اس ٹائم یہ بھی چیز ہوئی تھی 15 سے 20 لاکھ روپیہ اس پہ رجسٹریشن پہ خرچ ہوگا، جو مرتضیٰ مشوری صاحب اور باقی سارے ممبران جو ہے نا وہ اس چیز پہ کنسرن تھے کہ ہم خرچ کریں گے اور اس کو رجسٹریشن کرائیں گے. اور پھر
جو ہے نا وہ پوری سندھ میں پورے پاکستان میں ہم جا کے اپنے لوگوں کو موبلائز کریں گے اور ان کو بتائیں گے کہ مشوری ویلفیئر فاؤنڈیشن ہم رجسٹریشن کروا رہے ہیں، اور جو سینئر ممبران ہیں، جو ہمارے سرکردہ ممبران ہیں، ان سے بات چیت کریں گے کہ ہم نے ان کو کس طریقے سے رجسٹریشن کرنا ہے۔ یہ یہاں پہ سیشن ختم ہوا اور اس کے بعد ہر بندہ جو ہے وہ دوبارہ اپنا سفر واپسی کا شروع کیا، لیکن دو چیزیں اس ٹائم، ایک رجسٹریشن اور دوسرا ہماری جو برادری کی ممبرشپ تھی اس پہ بات کروں، اور اس کے بعد دوسرے سیشن میں جو پھر باقی کافی چیزیں ہوں گی اس پہ ہم لائے عمل دیں گے کہ ہم نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا۔ آج کا سیشن یہاں پہ ختم ہو رہا ہے دوستوں۔ میں ابھی یہ دو چیزوں پہ میں دوبارہ بات کروں گا، یہ دوسرے سیشن میں رجسٹریشن کے معاملے میں، اور جو ہماری پوری برادری کی فارم تھے، ممبر تھے، اس کے بارے میں ان دونوں پہ بات کروں گا، اور فنڈ ریزنگ پہ بات کروں گا، وہ دوسرا سیشن ہوگا، اور تیسرا سیشن جو ہوگا وہ موہنجودڑو ہوگا۔ دوبارہ انشاءاللہ تعالی دوسرے سیشن کے ساتھ آپ کو ملے گا۔ آج کا سیشن کوٹ ادو تک محدود کرتے ہوئے سب کو ملہار خان مشوری بلوچ کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔